نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ويدعو الانسان بالشر دعاءه بالخير وكان الانسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, انسان شر اس طرح مانگتا ہے جس طرح خیر مانگنی چاہیے. انسان بڑا ہی جلد باز واقع ہوا ہے. دیکھو, ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا ہے. رات کی نشانی کو ہم نے بے نور بنایا اور دن کی نشانی کو روشن کر دیا تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کر سکو اور ماہ و سال کا حساب معلوم کر سکو. اسی طرح ہم نے ہر چیز کو الگ الگ ممیز کر کے رکھا ہے. ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے اپنے گلے میں لٹکا رکھا ہے, اور قیامت کے روز ہم ایک نوشتہ اس کے لیے نکالیں گے جسے وہ کھلی کتاب کی طرح پائے گا. پڑھ اپنا نامہ اعمال, آج اپنا حساب لگانے کے لیے تو خود ہی کافی ہے. جو کوئی سیدھا راستہ اختیار کرے اس کی راست روی اس کے اپنے ہی لیے مفید ہے, اور جو گمراہ ہو اس کی گمراہی کا وبال اسی پر ہے. کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا, اور ہم عذاب دینے والے نہیں جب تک کہ لوگوں کو حق و باطل کا فرق سمجھانے کے لیے ایک پیغمبر نہ بھیج دیں. جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں اور وہ اس میں نافرمانیاں کرنے لگتے ہیں, تب عذاب کا فیصلہ اس بستی پر چسپا ہو جاتا ہے اور ہم اسے برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. دیکھ لو کتنی ہی نسلیں ہیں جو نوح علیہ السلام کے بعد ہمارے حکم سے ہلاک ہوئیں. تیرا رب اپنے بندوں کے گناہوں سے پوری طرح باخبر ہے اور سب کچھ دیکھ رہا ہے. جو کوئی جلدی ملنے والی چیز کا خواہش مند ہو اسے یہی ہم دے دیتے ہیں, جو کچھ بھی جسے دینا چاہیں. پھر اس کی قسمت میں جہنم لکھ دیتے ہیں جسے وہ تاپے گا ملامت زدہ اور رحمت سے محروم ہو کر. اور جو آخرت کا خواہش مند ہو اور اس کے لیے کوشش کرے جیسی کہ اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے, اور ہو وہ مومن تو ایسے ہر شخص کی صحیح مشکور ہوگی.
ان کو بھی اور ان کو بھی دونوں فریقوں کو ہم دنیا کا سامان دیے جا رہے ہیں، یہ تیرے رب کا عطیہ ہے اور تیرے رب کی عطا کو روکنے والا کوئی نہیں۔ مگر دیکھ لو، دنیا ہی میں ہم نے ایک گروہ کو دوسرے گروہ پر کیسی فضیلت دے رکھی ہے، اور آخرت میں اس کے درجے اور بھی زیادہ ہوں گے اور اس کی فضیلت اور بھی زیادہ بڑھ چڑھ کر ہوگی۔ معزز خواتین، اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ بنی اسرائیل کی چند آیات پڑھی ہیں جن میں ہمارے لیے کچھ عمل کی باتیں ہیں، وہ باتیں جو ہماری اس زندگی کو خوشگوار بنا سکتی ہیں اور ہماری آخرت کو بھی بہترین کرنے میں مددگار ہیں۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ انسان کے رویے کی بات کر رہے ہیں کہ انسان اپنے لیے شر اس طرح مانگتا ہے جس طرح خیر مانگنی چاہیے۔ انسان بڑا ہی جلد باز واقع ہوا ہے۔ آپ دیکھیے کہ زندگی ایک انعام ہے، ہمیں اس وقت جو کچھ زندگی کی شکل میں ملا ہے وہ بس صرف ایک دفعہ ملا ہے۔ یہ وقت ہماری کمائی کا وقت ہے، یہ وقت تیاری کا وقت ہے، یہ وقت کچھ بونے کا ہے، کیونکہ اس کے بعد اصل زندگی شروع ہونے والی جو آخرت کی زندگی کہلاتی۔ دنیا کو آخرت کی کھیتی کہا گیا۔ اس کو آپ اس مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے ایک کسان ہوتا ہے، فارمر، تو وہ اس بات کے انتظار میں رہتا ہے کہ ایک خاص موسم اور ایک خاص وقت آئے تاکہ وہ ایک بیج ڈالے، اور پھر جب اس فصل کے پکنے کا وقت آئے تو اس فصل کو وہ کاٹ سکے۔ آج کل آپ جو پھول دیکھ رہے ہیں رنگا رنگ کے اپنے آس پاس، وہ آج نہیں لگائے گئے تھے، وہ اپنے ایک خاص وقت میں لگائے گئے تھے۔ اور اگر پھول لگانے والے اس وقت سوئے رہتے، اس وقت محنت نہ کرتے، توجہ نہ کرتے، تو آج اس موسم میں یہ پھول نظر نہ آتے اور اس حسن سے فائدہ نہ اٹھا سکتے۔ بالکل اسی طرح اگر کوئی انسان اس زندگی میں آج کے وقت میں محنت نہیں کرتا، اس زندگی سے فائدہ نہیں اٹھاتا، اس زندگی کے بارے میں صحیح رویہ نہیں رکھتا، تو نتیجہ کیا ہو سکتا ہے کہ کل آخرت کو جب کھیت کاٹنے کا وقت آئے، بیٹھ کر کھانے کا وقت آئے، تو اس وقت اس کے ہاتھ پلے کچھ نہ ہوگا۔ لہذا وہ چیز جس پر ہماری ہمیشہ ہمیشہ کی خوشی کا انحصار ہے، اس کو ختم کرنا، اس کے لیے بد دعائیں کرنا، اس کے لیے برا چاہنا، یہ دراصل انسان کی اپنی کمزوری ہے، حماقت ہے۔ اس لیے اللہ تعالی انسان کے اس رویے پر تعجب اور حیرانی کا اظہار کرتے ہیں کہ انسان شر اس طرح مانگتا ہے جس طرح خیر مانگنی چاہیے۔ یعنی مانگنی تو اس کو زندگی چاہیے، زندگی میں نیک کاموں کی توفیق مانگنی چاہیے۔ اگر مشکل حالات ہیں، دکھ اور تکلیف ہے زندگی میں، تو اس کو دور کرنے کی اور اس کے دور ہونے کی دعا کرنی چاہیے، نہ کہ زندگی ہی کے ختم ہونے کی دعا۔ حالات کیسے بھی ہوں، دکھ تکلیف کیسی بھی ہو، دنیا سے کتنی بھی مایوسی ہو، اگر موت کا خیال آئے بھی تو انسان کو دعا یہ کرنی چاہیے، اللہم احینی ما کانت الحیاۃ خیرا لی وتوفنی ما کانت الوفاۃ خیرا لی۔ اے اللہ، مجھے زندگی دے جب تک کہ زندگی میرے حق میں بہتر ہے، اور مجھے اس وقت موت دینا جب موت میرے حق میں بہتر ہے۔ لیکن دنیا کے وقتی کسی مسئلے یا تکلیف یا دکھ یا مشکل سے گھبرا کے اگر انسان یہ کہتا ہے کہ یا اللہ مجھے موت دے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری ہے۔ زندگی میں چھوٹی چھوٹی مثالوں سے بھی آپ یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ مثلاً اگر آپ
پھول توڑنا چاہتے ہیں تو اس کے ساتھ کانٹا ضرور آئے گا. لیکن جو انسان کانٹے کی وجہ سے پھول کو اٹھا پھینکے تو دراصل اپنا ہی نقصان کرتا ہے. اگر کوئی پھول کا پودا کاشت ہی نہیں کرتا کہ میں اپنے گھر میں اس لیے پھول نہیں لگاتا کہ اس کے ساتھ کانٹے بھی آ جاتے ہیں, اس لیے اگر کانٹے ہیں تو مجھے پھول بھی نہیں چاہیے, تو یہ رویہ درست نہ ہوگا. اسی طرح بسا اوقات کوئی بھی چیز, مثلاً بعض درختوں کے پتے بہت گرتے ہیں لیکن وہ درخت ہوتے بہت خوبصورت ہیں, تو جو شخص اس لیے وہ درخت نہ لگائے کہ خزاں کے موسم میں اس کے پتے بہت گرتے ہیں اور اس سے گند بہت پڑتا ہے, تو وہ بہار کے موسم میں اس درخت کی خوبصورتی سے فائدہ بھی نہیں اٹھا سکتا. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے کہ ہر اچھی چیز کے ساتھ ایک تکلیف دہ چیز بھی ہے اور ہر تکلیف دہ چیز کے ساتھ ایک اچھی چیز بھی ہے. انما العسر یسرا, تنگی کے ساتھ آسانی بھی ہے. اس دنیا میں ہر معاملے میں, ہر جگہ پر, ہر چیز میں انسان کو جہاں کوئی شر نظر آئے, جہاں کوئی تکلیف دہ چیز نظر آئے اور وہ تکلیف کو بہت شدت سے محسوس کر رہا ہو, تو صرف اس تکلیف ہی کی شدت کو نہیں محسوس کرنا چاہیے, اس کے اندر کوئی خیر اور بھلائی بھی ڈھونڈنی چاہیے. مثلا آپ دیکھیے کہ ایک شخص کو ہارٹ اٹیک جب ہوتا ہے تو بظاہر بہت تکلیف دہ ہوتا ہے, لیکن اسی سے تو پتا چلتا ہے کہ اس انسان کا دل کتنا بند ہو چکا ہے اور آئندہ کے لیے اس کا علاج کس طرح ہو سکتا ہے تاکہ یہ موت کے منہ سے بچ جائے. وہ ایک طرح سے وارننگ ہوتی ہے جس چیز کی طرف سے ہم بالکل بے خبر ہو چکے ہوتے ہیں. اسی طرح بسا اوقات جب سر درد ہوتا ہے تو وہ صرف سر کی کوئی تکلیف نہیں ہوتی, سر تو سر ہے, اس میں تو کچھ نہیں, وہ تو بہت چھوٹی چیز ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ سر درد جو ہے وہ دراصل ایک علامت ہے, ایک نشانی ہے کس بات کی, کہ کہیں اور خرابی ہے. اب اگر ایک شخص جب بھی سر درد ہو وہ خود سے کوئی گولی کھا لے اور اپنی وجہ دریافت نہ کرے, سبب معلوم نہ کرے, تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک غلط علاج کر کے اپنے آپ کو مزید نقصان دے سکتا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی کسی نے یہ نہیں کیا کہ سر درد کی وجہ سے خواہ کتنا ہی شدید کیوں نہ ہو سر کو کاٹ ڈالے کہ میں اس کا کام ہی ختم کرتا ہوں, نہ یہ ہوگا نہ یہ دکھے گا. ایسا کوئی نہیں کرتا کیونکہ یہ اس کا حل نہیں ہے, اس لیے کہ سر نہیں ہوگا تو زندگی ہی نہیں ہوگی. اسی طرح زندگی میں کسی بھی تکلیف سے گھبرا کر یہ کہنا کہ زندگی ختم کر لیں یا زندگی کے خاتمے کی دعائیں مانگیں یا اپنے کو بد دعا دیں یا بچوں کو بد دعا دیں, تو یہ رویہ ایک ہیلدی رویہ نہیں ہے, یہ ایک بیمار رویہ ہے جس کی اصلاح ہونی چاہیے. پھر اللہ تعالی مزید سمجھاتے ہیں, وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ, ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنائے. فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً, رات کی نشانی کو ہم نے مٹا دیا یعنی اندھیری بنایا اور دن کو ہم نے روشن بنایا. لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ, تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو. وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ, اور تاکہ تم سالوں کی گنتی اور حساب کتاب جان سکو. وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا, اور ہر چیز کو ہم نے الگ الگ تفصیل سے بیان کیا. اب یہاں پر اللہ تعالی زندگی میں آنے والے مختلف اوقات کو رات اور دن کی مثال سے سمجھاتے ہیں کہ جیسے 24 گھنٹے کے اندر ہر روز انسان رات اور دن دیکھتا ہے, اسی طرح ہر انسان کی زندگی میں رات اور دن دونوں ہوتے ہیں. جہاں انسان کی زندگی میں خوشیاں ہوتی ہیں وہاں غم بھی ہوتے ہیں, لیکن عام طور پر ہم کیا کرتے ہیں کہ صرف دن کی تلاش میں رہتے ہیں, صرف روشنی چاہتے ہیں, صرف خوشی چاہتے ہیں, صرف بھلائی چاہتے ہیں اور دوسری چیز کو فیس نہیں کرنا چاہتے. رات اگرچہ اندھیری ہوتی ہے لیکن
اس کے اپنے فائدے ہیں، خواہ کم ہی ہیں، لیکن اگر رات نہ ہو، دن کی قدر ہو ہی نہیں سکتی، رات نہ ہو ہم سو ہی نہیں سکتے اس طرح جس طرح ہم رات کو سوتے ہیں، یعنی دن کو وہ نیند پوری نہیں ہو سکتی، دن کی نیند میں وہ سکون نہیں ملتا جو سکون انسان کو رات کی نیند میں ملتا ہے. یعنی رات اگرچہ اپنے اندر ایک خوف رکھتی ہے، ہراس رکھتی ہے، ایک ڈپریشن ہوتا ہے، انسان کو اندھیرا اچھا نہیں لگتا، بچے ہوں یا بڑے سب کو اندھیروں سے ڈر لگتا ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ یہ اندھیرا بھی اللہ تعالی کی طرف سے انسان کے لیے باعث رحمت ہے. جو سکون انسان کو اس اندھیرے میں ملتا ہے وہ انسان کو دن کی روشنی میں نہیں ملتا. یہی بات ہم سب کو سمجھائی جا رہی ہے کہ زندگی کے اندر اگر صرف خوشیاں ہوں اور انسان ہر وقت صرف خوشیاں ہی خوشیاں دیکھتا رہے تو تھک جائے، جس طرح دن کی دھوپ سے اگر وہ مسلسل ہو تو تھک جاتا ہے. اب دیکھیں کہ مسلسل اگر آپ روشنی دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے تو آپ کی نگاہیں بھی تھک جائیں گی، آپ کا دماغ بھی تھک جائے گا، آپ کا سارا جسم تھک جائے گا، آپ اس سے زیادہ اس کو لے نہیں سکتے، برداشت نہیں کر سکتے. پھر خود بخود انسان کس طرف انکلائنڈ ہوتا ہے کہ اب شام ہو جائے، شام کا انتظار شروع ہو جاتا ہے. شام آتی ہے پھر انسان اس میں ایک طرح سے ریلیکس کرتا ہے، پھر اگلے دن کے لیے تیار ہوتا ہے. یعنی رات کے وقت انسان یا نیند کے وقت انسان کس قدر ان ایکٹیو ہوتا ہے، اس میں انسان کو بظاہر کوئی گین نظر نہیں آتا. جب آنکھیں بھی بند، کان بھی بند، سب کچھ، اور آپ ہاتھ پاؤں توڑ کے لیٹ جاتے ہیں تو آپ پروڈکٹیو نہیں رہتے، آپ کچھ نہیں کرتے، نہ آپ لکھ سکتے ہیں، نہ آپ کھانا پکا سکتے ہیں، نہ آپ صفائی کر سکتے ہیں، نہ آپ گھر سے باہر نکل سکتے ہیں، نہ کچھ خرید سکتے ہیں، نہ بیچ سکتے ہیں، نہ آپ کوئی پیسے کما سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ صرف 8 گھنٹے بالکل ڈھیر ہو کر پڑے. دیکھا جائے تو یہ وقت کا ایک بہت بڑا نقصان ہے. ایک انسان ایک ایک گھنٹے میں کیا کچھ نہیں کما لیتا دن کے وقت، رات کو سو کر وہ سارا وقت ضائع کر دیتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ رات بھی ضروری ہے، اگر یہ نہ ہو تو دن کی کمائی کر ہی نہیں سکتے. اسی طرح زندگی میں جہاں خوشیاں آتی ہیں، جہاں آرام آتا ہے، وہاں اس کے ساتھ ساتھ کچھ دوسری چیزوں کا ہونا بھی ضروری ہے، ورنہ اس کے بغیر زندگی کا لطف ہی ختم ہو جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھکنے کے بعد جو نیند آتی ہے اس کا لطف ہی کچھ اور ہے بنسبت اس کے کہ آپ سونے کے بعد سوئیں. آرام پر آرام میں وہ مزہ نہیں جو تھکنے کے بعد آرام میں مزہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس زندگی کو ایک امتحان بنایا اور ایک کانسٹنٹ سٹرگل، مسلسل کوشش، جس میں انسان کے لیے تھکنا ضروری ہے، جس میں انسان کے لیے ایفرٹ ضروری ہے. عام حالات میں آپ نے دیکھا ہوگا جب ہر چیز روٹین پہ جا رہی ہوتی ہے، زندگی بہت آرام سے گزر رہی ہوتی ہے، تو آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق خود بخود کم ہونے لگتا ہے. ذکر اور دعا اور نماز میں یکسوئی، خشوع و خضوع کم ہو جاتا ہے، کیونکہ اب زندگی میں کوئی چیلنج نہیں رہا. لیکن جو ہی ذرا سی تکلیف آتی تو آپ دیکھیں کہ دعاؤں میں کتنی کثرت ہو جاتی، ذکر کی کتنی کثرت ہو جاتی، فوراً ہم ہر چیز سے وہ موڑ کر اس کی طرف رخ کر لیتے ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان کو دکھ تکلیف مانگنی چاہیے، اس کا مطلب یہ ہے کہ دکھ اور تکلیف زندگی کا وہ حصہ ہے کہ جو ناگزیر ہے، جس نے ہونا ہی ہونا ہے. وہ رات کی طرح ان 24 گھنٹوں کا ایک حصہ ہے. یعنی اگر آپ اپنی ساری زندگی کو 24 آور سمجھیں تو ہر انسان کی 24 آورز کی زندگی میں کچھ حصہ رات ہے، ڈارکنس ہے. یہ ایک پکا قانون ہے جس سے آپ ادھر ادھر ہو نہیں سکتے. اسی طرح ہر انسان کی زندگی میں آزمائش اور تکلیف اور دکھ اور پریشانی موجود ہے. ایک مومن، ایک مسلمان غم اور دکھ میں، ڈپریشن سے کیوں بچ جاتا ہے؟
کیونکہ اس کو پتا ہے کہ دن کے بعد رات آتی ہے، اور اسے یہ بھی پتا ہے کہ رات بھی ہمیشہ نہیں رہتی، ہر رات کی سویر ہے، ہر اندھیرے کے بعد روشنی ہے۔ انما العسر یسرا، عسر کے ساتھ ہی عسر ہے، تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ اس طرح وہ دکھ کے وقت کو، اندھیرے کے وقت کو، غم کے وقت کو بہت اچھی طرح فیس کرتا ہے، بہت اچھی طرح گزار دیتا ہے، بہت عمدہ طریقے سے، اور وہ اس کا ایک ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، ایک امتحان بھی ہوتا ہے کہ اب انسان کیا کرے گا۔ ہمارا دین صرف نماز پڑھنے کا نام نہیں ہے، صرف روزے رکھنے کا نام نہیں ہے، صرف چیریٹی دینے کا نام نہیں ہے، صرف چند ریچولز کا مجموعہ نہیں ہے۔ ہمارا دین تو زندگی کے 24 گھنٹوں کو کور کرتا ہے، اور کیا دیکھتا ہے کہ اس انسان کا رویہ کس موقع پر کیا ہے، یہ روشنی کا وقت کیسے گزارتا ہے اور یہ اندھیرے کا وقت کیسے گزارتا ہے، دونوں ہی امتحان ہیں۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، شر اور خیر، برے بھلے دونوں کے ساتھ ہم تم کو آزماتے ہیں، اچھے حالات بھی امتحان اور تکلیف دہ حالات بھی امتحان۔ ہر جوانی کے لیے بڑھاپا ہے جس سے کوئی بھی بھاگ نہیں سکتا، ہر زندگی کے ساتھ موت ہے، ہر چیز اپنے اپوزٹ کے ساتھ پہچانی جاتی ہے۔ پہلے شر اور خیر کی بات ہوئی، ایک دوسرے کا اپوزٹ، پھر رات اور دن کی بات ہوئی۔ شر پہلے ہے، یہاں رات پہلے ہے، خیر بعد میں ہے، پھر نہار بعد میں ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے دن کو روشن نشانی بنایا تاکہ تم اس میں بھی اپنے رب کا فضل تلاش کرو۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جب حالات اچھے ہوں، اچھے حالات سے مراد کیا ہے کہ انسان کے پاس پیٹ بھر کے کھانا ہو، انسان کے پاس صحت ہو، فراغت ہو، ان حالات میں انسان کچھ کرے۔ لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کا فضل تلاش کرو، محنت کرو، کوشش کرو۔ کیونکہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ فراغت کو، زندگی کو، صحت کو معمولی نعمتیں سمجھ کر گنوا دیا جاتا ہے۔ جب ہمارے پاس جوانی ہوتی تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ہمیشہ ایسے ہی رہیں گے، صحت ہوتی تو ہم سمجھتے ہیں ہم ہمیشہ ہی ایسے رہیں گے، زندگی ہوتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ہمیشہ ہی زندہ رہیں گے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ وہ نعمتیں ہیں جو بہت جلد ختم ہو جانے والی ہیں۔ عقل مند انسان اس کو بتایا گیا کہ جو اپنی زندگی میں موت کو یاد رکھے، اپنی جوانی میں بڑھاپے کو یاد رکھے، اپنی صحت میں بیماری کو یاد رکھے، اور ان تمام چیزوں کے، نعمتوں کے ختم ہونے سے پہلے پہلے اپنے لیے کچھ عمل کر لے، کچھ کام کر لے۔ جس شخص کے پاس یہ چیزیں موجود ہوں، یعنی صحت ہو، مال ہو، جوانی ہو، فراغت ہو، وہ دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم ان چیزوں کا صحیح استعمال نہیں کرتے، ان کو گواتے ہیں، تو پھر فطرت خود انتقام لیتی۔ جو شخص وقت گوائے، جو شخص صحت کی پرواہ نہ کرے، جو شخص مال کو برباد کرے، ان چیزوں کو ضائع کرے اور صرف اپنی خواہشات کے پورا کرنے میں لگا رہے، تو وقت خود بخود اس سے انتقام لینے لگتا ہے۔ تو ہمارا دین ان 24 گھنٹوں کو بہترین طریقے پر گزارنے کا سبق دیتا ہے۔ پھر اس کے بعد فرمایا، وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ، ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے اپنے گلے میں لٹکا رکھا ہے۔ یہاں نحوست کا تصور واضح کیا گیا ہے۔ بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ فلاں انسان بڑا منحوس ہے، وہ ہمارے گھر میں آیا تو ایسا ہو گیا، یہ دن بڑا منحوس ہے، یہ نمبر منحوس ہے، یہ رنگ منحوس ہے۔ نہیں، کچھ بھی منحوس نہیں، نحوست ہر ایک کے اپنے گلے میں لٹکی ہوئی ہے۔ انسان کے اعمال اس کو خوش قسمت اور منحوس بناتے ہیں۔ اس چیز کے بارے میں بھی ایک بہت بڑی غلط فہمی پائی جاتی ہے، اور یہ بھی کیا ہے؟ وہم۔ عام طور پر کیا ہوتا ہے، جب زندگی میں کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم طرح طرح کے وہم کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وہ لگتا ہے فلاں جو آیا تھا نا ہمارے گھر،
اس نے ہم کو نظر لگا دی، اس نے کوئی جادو کر دیا، اس کا قدم منحوس تھا. اس قسم کی بہت سی باتیں، شیطانی خیالات انسان کے ذہن پہ حاوی ہو جاتے ہیں اور بسا اوقات اس کو بیکار کر کے رکھ دیتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ بیسیکلی اسلام کی تعلیم نہیں کہ کسی بیوہ کو منحوس سمجھا جائے یا کسی یتیم کو منحوس سمجھا جائے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں بھی ایسی غیر اسلامی عادات اور تصورات پائے جاتے ہیں دوسری قوموں کی دیکھا دیکھی، کہ جس میں مثلا شادی کے موقع پر سہاگنوں کو اہمیت دی جاتی ہے، اور اگر کوئی عورت تقدیر کے ہاتھوں وقت سے پہلے اس مرادی کی جوانی میں بیوہ ہو گئی، ایک تو اس پر وہ غم کہ شوہر کے جانے کا، ذمہ داریوں کے آ پڑنے کا، اور دوسری طرف لوگوں کے رویوں کا. مسلمان معاشرے میں یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے. مسلمان معاشرے میں تو ایک بیوہ عورت کے لیے بھاگ دوڑ کرنا، اس کا خیال رکھنا، اس کی ضروریات کو پورا کرنا انسان کے درجات کی بلندی کا سبب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر یتیم اور بیوہ کا خیال رکھنے کو کہا، اور فرمایا کہ جو ان کا خیال رکھے گا قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا. اور آپ نے اپنی دو انگلیاں اٹھا کر دکھایا اور اس میں تھوڑا سا فاصلہ تھا، یعنی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ترین لوگوں میں سے ہوگا جو ان کا خیال رکھے، ان کی دل جوئی کرے، ان کی ضروریات پوری کرے. یہ ہم نے کہاں سے جانا اور کہاں سے سیکھا کہ ان کو منحوس سمجھ کر ان کو اپنی خوشی غم کے موقعوں پر قریب ہی نہ آنے دیا جائے. تو یہ کہ کوئی انسان منحوس ہے یا نمبر منحوس ہے یا کوئی جگہ منحوس ہے، فرمایا کہ ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے اپنے گلے میں لٹکا رکھا ہے. انسان کی نحوست اور خوش قسمتی اور بد قسمتی اس بات میں نہیں کہ دنیا میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. انسان کی خوش قسمتی کا اندازہ تو اس وقت ہوگا کہ جب وہ اس دنیا میں جو بھی اس کو ملا ہے اسے بہترین طریقے پر استعمال کر کے اپنی آخرت کو بہترین کر سکے. ہر انسان کی خوش قسمتی اس کی آخرت میں کھلے گی، اب کیا لے کر آیا ہے، اب کیا ہے اس کے پاس. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا، اور ہم قیامت کے روز ایک تحریر اس کے لیے نکالیں گے، کتاب اس کے لیے نکالیں گے جسے وہ پھیلا ہوا پائے گا. اور یہ کتاب کون سی ہوگی؟ انسان کے نامہ اعمال کی، یعنی اس کی خوش قسمتی اور بد قسمتی کا سرٹیفکیٹ تو قیامت کے دن اس کے ہاتھ میں تھمایا جائے گا. اور وہ سرٹیفکیٹ دراصل کیا ہوگا؟ اس کا اپنا ہی نامہ اعمال ہوگا جو اس کو دے دیا جائے گا. اس کی بنا پر فیصلہ ہوگا کہ کون خوش قسمت ہے اور کون بد قسمت ہے. دنیا میں کسی نعمت کا مل جانا اور کسی چیز کا چلا جانا، یہ تو دونوں ہی امتحان ہیں، لیکن خوش قسمت وہ ہے جو اس زندگی میں اس وقت کا صحیح استعمال کر لے. قیامت کے دن انسان سے کہا جائے گا اقرا کتابک، اپنی کتاب پڑھو، اپنی ڈائری پڑھو، جو کچھ تم نے روز کیا وہ آج لکھا ہوا موجود ہے، اسے پڑھ کے دیکھو کیا لکھ کے لائے. اچھا آپ نے دیکھا ہوگا کہ بسا اوقات اگر ہم اپنے پچھلے 10 سال پہلے کے مثلا کوئی بات، کوئی چیز لکھی پڑھیں تو بسا اوقات ہم کہتے ہیں کتنے بے وقوف تھے یہ سوچتے تھے. دنیا میں ہی وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں احساس ہونے لگتا ہے ماضی میں ہم نے بہت سی حماقتوں کا ارتکاب کیا ہے. تو ذرا تصور تو کریں اس دن کا کہ جب قیامت کے دن انسان کی کتاب اس کے ہاتھ میں دے دی جائے گی اور اسے کہا جائے گا اقرا، پڑھو کتاب، اپنی کتاب، اپنی کتاب خود پڑھو. کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، آج اپنا حساب لگانے کے لیے تو خود ہی کافی ہے، خود نمبر لگا دو اس پر، کیا ملنا چاہیے تم کو، کتنے مارکس ملنے چاہیے اس کتاب پر، اس لکھے ہوئے پر. سیلف ایویلیویشن کرو، خود احتسابی کرو. ہم سب کو یہ سکھایا گیا ہے کیا کہ بل تنظر نفس ما قدمت لغد، ہر شخص کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا آگے بھیجا ہے. ما قدمت لغد، اس نے اپنے کل کے لیے کیا کیا ہے. لیکن ہم تو کل کس کو لیتے ہیں، ہم فیوچر کس کو سمجھتے ہیں؟ جب ہم لفظ اپنا فیوچر بولتے ہیں، اپنا یا اپنے بچوں کا فیوچر، تو اس سے
ہم مراد کیا لیتے ہیں؟ صرف دنیا، دنیا کے چند پیشے، چند نام، چند لفظ جن کو ہم اچھا فیوچر یا برا فیوچر کہتے ہیں. اگر کوئی کسی بڑے گھر پر رہتا ہے تو اس کو خوش قسمت سمجھتے ہیں، اگر کوئی چھوٹے سی جگہ پر ہے تو وہ بدقسمت انسان ہے، اگر کسی کے پاس پیسے زیادہ ہیں تو وہ خوش قسمت ہے، اگر کسی کے پاس کم ہے تو وہ بدقسمت ہے، اس کی تو قسمت ہی پھوٹی ہوئی ہے. ہم تو خوش قسمتی اور بدقسمتی کا معیار صرف دنیاوی نعمتوں کے ہونے یا نہ ہونے کو سمجھتے ہیں، لیکن قیامت کے دن یہ سارے معیار یہی رہ جائیں گے، وہاں ایک نیا پیمانہ آئے گا، وہاں ایک نیا میزان آئے گا اور اس کا تول مختلف ہوگا. اچھا، یہ جو بات کہی گی نا، اپنی کتاب پڑھو ذرا، تو کسی دن اگر ممکن ہو تو ایک سارے دن کا جو کام ہے، جو کچھ کیا، کسی کو ساتھ لگا لے اور وہ لکھتا جائے، اور پھر پلٹ کر وہ دن پڑھے. ایک دن ایک میری شاگرد کہنے لگی کہ میرا دل چاہتا ہے میں آپ کے ساتھ دن گزاروں. میں نے کہا شوق سے گزارو، چلو ٹھیک ہے. کہتی میں سارا دن ساتھ رہوں گی. میں نے کہا ویلکم. میں نے سوچا ایسے کمپنی کرنا چاہتی ہوں مجھے تو ٹھیک ہے. میں اتنی مصروف ہوتی ہوں کہ مجھے بعض وقت بھول جاتا کہ میرے آس پاس کون لوگ ہیں. اس اللہ کی بندی نے کیا کاپی پین لیا اور ایک ایک بات لکھ ڈالی اور کسی اور کو جا دکھائے. کچھ 5-7 ورقے تھے باریک باریک لکھے ہوئے، اس میں ایک ایک بات، ایک ایک کام، کس طرح دیکھا، کس طرح بولی، کس سے کیا کیا، کون آیا، اس کے ساتھ کیا رویہ کیا، اور مجھے یاد بھی نہیں تھا. اور وہ اچھا خاصا ایک افسانہ بن گیا. اس کے بعد کسی دوسرے شخص کو، ایک اور ٹیچر کو اس نے لے جا کے دکھایا کہ آج میں نے یہ کچھ سیکھا ہے. اس نے کہا کہ اس کی فوٹو کاپی مجھے بھی دے دو. مجھے اس قدر امبیرسمنٹ ہوئی، میں نے کہا چلا مجھے دکھاؤ. خیر اس نے مجھے دکھایا تو میں اپنے آپ کو جب دیکھنے لگی تو میں نے کہا نہیں، یہ ایسے نہیں، ایسے ہوتا نا زیادہ اچھا تھا، یہاں یہ نہیں، یہ ہونا چاہیے تھا. آپ یقین کریں کہ جو اس دن میں نے وہ کریٹیکلی دیکھا، یہ بالکل ایسے ہی نا جیسے آپ اپنی کسی دوست کو خط لکھتے ہیں نا، تو جب لکھ بیٹھتے تو کہتا نہیں نہیں یہ اس طرح نہیں، ایسے. کبھی اپنی تحریر میں ہم راضی ہوئے؟ میں اپنی کیسے دوبارہ کبھی نہیں سن سکتی. کوئی لگا مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے، کہتے کم کر کے اپنی غلطی نہیں سن سکتی. کتنی شرم آتی ہے، یہ میں نے کہا کیوں، کہا ایسے کیوں بولی تھی. کیونکہ جب انسان بول رہا تھا اسے پتہ نہیں چلتا، جب دوبارہ سنتا پھر سوچا اچھا ایسے کہا تھا، ایسے نہیں کہنا چاہیے تھا. کبھی بھی خود کو ٹیسٹ کر کے دیکھ لیں، اپنے کسی کام سے دنیا میں بھی راضی ہم نہیں ہوں گے. تھوڑی دیر کے لیے کسی وقت اکیلے میں بیٹھ کے سوچے، ساری زندگی کی کتاب سامنے آئی، کیا فیس کر سکیں گے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اقرا کتابک، اپنی کتاب خود پڑھو، یہ لو پڑھو، دیکھو کیا کر کے آئے. میں ظلم نہیں کرنے والا تم پر، یہ تم نے اپنی جان پہ خود ظلم کیا. اس وقت انسان کہتا ہے یہ ایسے نہیں ہے. اچھا پھر آپ دیکھیں، جیسے ہم تصویریں بعض اوقات پرانی اپنی دیکھتے ہیں، اچھا آپ دیکھیں کہ فیشن بدلتے رہتے ہیں کپڑوں کے. مثلا اگر آپ کی شادی 60s میں ہوئی ہو اور اس وقت کی کوئی تصویر ہو اور اس وقت کے شرٹس کو آپ دیکھیں یا اس کے پانچے دیکھیں یا فلاپرز دیکھیں یا جو مختلف سٹائلز انسان اپنے آپ کو دیکھ نہیں سکے تو چھپا چھپا کے رکھتے ہیں، نہ اس کو کوئی نہ دیکھے، یہ بالکل پینڈو لگ رہے ہیں یہاں. حالانکہ اس وقت اپنے آپ کو بہت یہ تصویر کے چاہتے ہو تو ہر انسان اپنے آپ کو سیدھا کر لیتا ہے، وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، وہ بہت کانشیس ہو کے کھنچواتے. اور اگر کہیں عام طور پر بھی اگر کوئی چیز ہو تو ہم پھاڑ دیتے ہیں، یہ نہیں یہ کوئی نہ دیکھے، ہائے میں ایسے بیٹھی تھی، ایسے کھڑی تھی. اگر ہم خود کو دنیا میں فیس نہیں کر سکتے، خود کو فیس کرنا سب سے بڑا مشکل کام، سیلف انالیسس سب سے زیادہ مشکل کام، کیونکہ اپنی غلطی ہم مانتے بھی نہیں ہیں تو اصلاح کیسے ہو. لیکن ایسا تو ہونا ہے، یہ سب تو ہوگا. جب ہونا ہے تو پھر تیاری کرنی پڑے گی، پھر ابھی سے ہی پچھلے ورقوں کو پلٹ کے دیکھ لیں کہاں کہاں کیا مٹانے والا ہے، ان چیزوں کو یہیں مٹا دیں تاکہ وہ کل نہ سامنے آئے. وہاں جا کے مٹا نہیں سکتے آپ، نو چینج. جیسے ایک پرچہ جب آپ دے دیتے ہیں
تو اس کے بعد اگر آپ باہر جا کے کمرہ امتحان کے کوئی اچھی سی بات یاد آئے تو آپ کہتے ہیں اگر میں یہ لکھتا تو بہت اچھے پوائنٹس مجھے مل جاتے ہیں. واپس آتے ہیں اور آپ ٹیچر سے کہتے ہیں کہ مجھے ایک منٹ کے لیے صرف پرچہ دے دو, میں ایک پوائنٹ صرف ایڈ کرنا چاہتا ہوں, کوئی نہیں ایڈ کرنے دیتا. پھر آپ ریگریٹ کرتے ہیں, اوہ میں کیوں بھولا, خود کو کھاتے رہتے. میں نے ایک بچی کو دیکھا جس کے ساتھ امتحان میں ایسا ہی ہوا. آپ یقین کریں کہ جب تک اس کا ریزلٹ نہیں آیا مجھے دیکھ دیکھ کے یوں لگتا تھا کہ جیسے وہ نیند پاگل ہو گئی کہ مجھ سے یہ چیز کیوں چھوٹ گئی, یہ کیوں رہ گیا. میں سوچتی ہوں کہ دنیا کا امتحان ہے. وہ کہتی تھی کہ میں رات کو سوئی ہوتی ہوں مجھے ایسا ڈراؤنا خواب آتا ہے کہ میں اٹھ کے بیٹھ جاتی ہوں, اور وہی امتحان میرے ذہن میں گھوم رہا ہوتا, وہی پرچہ ذہن میں آ رہا تھا وہ میں نے وہ فلانی چیز کیوں چھوڑ دی تھی, کیا بنے گا. تو یہ تو کوئی بات نہیں, اگر آج نہیں تو ایک دفعہ اور امتحان دے دیں گے بس ٹھیک ہے, مگر آخرت میں وہاں کیا دوبارہ امتحان دے سکیں گے, دوبارہ وہاں جا کے اس کی کریکشن لگا سکیں گے, وہاں جا کے کچھ مٹا سکیں گے, کچھ ایڈ کر سکیں گے, کچھ سنوار سکیں گے, کچھ نہیں. تو کبھی خود کو خود سے الگ کر کے دور کھڑا کر کے بھی دیکھا کریں کہ یہ میں ہوں. شیشہ تو ہر ایک شوق سے دیکھتا ہے, لیکن شیشہ دیکھ کر صرف ظاہری چیزیں سنوارتے ہیں اور سوچتے رہتے ہیں ہمارا ناک ایسے نہ ایسے ہوتا نا بہت اچھا لگتا, اگر دانت ایسے نہیں ایسے ہوتے نا, بالوں کا سٹائل ایسا نہیں ایسا مجھ کو سوٹ کرتا ہے, یہ رنگ نہیں وہ رنگ سوٹ کرتا ہے. کتنے کانشیس ہوتے ہیں اور چینج کرتے رہتے ہیں کانسٹنٹلی تاکہ ہماری شخصیت اور پرسنالٹی جو ہے بہت امپریسو ہو. لیکن آخرت کے لیے ہماری پرسنالٹی کا کیا حال ہوگا, وہاں کس حلیے میں ہوں گے, وہاں کون سا لباس ملے گا ہم کو, وہاں کون سی جگہ پہ رکھا جائے گا, کہاں بٹھایا جائے گا, کیا کھلایا پلایا جائے گا, کس طرح کی عزت افزائی ہوگی, یہ آج نہیں ہم سوچتے. یہی چیز اللہ تعالیٰ سوچنے کے لیے بتا رہے ہیں. اچھا یہ غور کیا آپ نے کہ پہلے ابھی غم اور دکھ کی بات ہو رہی تھی, شر اور خیر کی بات ہو رہی تھی, پھر جگہ یا کتاب کی بات ہونے لگی. کیوں؟ اس لیے کہ جو لوگ آخرت کانشیس ہوتے ہیں وہ دنیا کے غم بھول جاتے ہیں, ان کو دنیا کے غم بہت ہلکے نظر آتے ہیں, ان کو دنیا کے مسائل بہت چھوٹے نظر آنے لگتے ہیں, اور جو دنیا کانشیس ہوتے ہیں وہ آخرت کو بھولے رہتے ہیں. تجربہ کر کے دیکھ لیجئے, آزما کر دیکھ لیجئے, مختلف لوگوں کی زندگیوں کے حالات پڑھ کر دیکھ لیجئے. کیا وجہ ہے کہ حضرت ابوبکر اور حضرت عمر اور ان لوگوں کے حالات پڑھتے ہیں تو ہم میں سے کہیں نظر نہیں آتا کہ وہ اپنی ذاتی زندگی پہ بیٹھ کے آنسو بہا رہے ہیں. نہیں, بہت کم, ہارڈلی کہیں نظر آئے گا کہ وہ دنیا پہ رو رہے ہوں کہ ہماری دنیا میں اس چیز کی کمی ہو گئی, یہ کیوں چھن گیا, یہ کیوں چلا گیا, ایسا کیوں ہو گیا, وہ کیوں نہیں ملا. نہیں, اس لیے کہ ان کو ایک بڑا غم لگا ہوا تھا. ہم دنیا میں چھوٹے چھوٹے مسائل میں الجھے رہتے ہیں اس لیے کہ بڑا مسئلہ ہم کو بھولا ہوا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ چھوٹے چھوٹے مسئلے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. مثلاً کسی دن ہاتھ پہ کوئی کٹ لگ گیا تو اس پہ کپڑا لپیٹا ہوا ہے اور کام نہیں ہو رہا, کٹ لگ گیا, ہر ایک کو بتا رہے ہیں وہ ہاتھ جل گیا تھا یا کٹ لگ گیا تھا یا وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر خدا نخواستہ اس سے کوئی بڑی کوئی چیز ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ساری تکلیف بھول جاتی ہے آپ کو ایک دم. مثلاً آپ سر میں درد ہے, آپ پڑے ہوئے, خدا نخواستہ زلزلہ آ گیا, آپ کیا کرتے ہیں؟ پڑے رہتے ہیں, میرے سر میں درد ہے, مجھ سے نہیں اٹھا جاتا, میں یہی ٹھیک ہوں, سب درد بھول جاتا ہے اس وقت. یہ انسان کی فطرت, جب بڑی فکر لگتی ہے تو چھوٹی فکریں بھول جاتی ہیں, یاد ہی نہیں رہتا کہ یہ بھی کوئی چیز ہے کرنے کی, یہ بھی غم بنانے کا کوئی ہے. ہم چونکہ آخرت کو بھولے ہوئے, وہ بڑا مسئلہ ہمارے سامنے نہیں, وہ غم اور دکھ کی کیفیات اور وہ عذاب کی جو قسمیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بتاتے ہیں وہ ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے, ان پہ پردہ ہے. اس لیے اس پردے کے ادھر جو کچھ ہے وہی سب سے بڑا غم, وہی سب سے بڑا مسئلہ ہے. کیوں آخر ایک مومن کو کہا گیا کہ تمہاری زندگی میں آخرت پر ایمان ضروری ہے, ورنہ یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا اللہ تعالیٰ ہم سے اس کا تقاضا نہ کرتے اور بس صرف یہ کہتے اچھے اچھے کام کرتے رہو پر دیکھتے کہ ہم میں سے کون کرتا ہے. تو ہمارے سامنے ایک ٹارگٹ رکھ دیا گیا ہے, ایک گول رکھ دیا گیا, ایک منزل رکھ دی گئی, ایک ڈیسٹینیشن رکھ دیا گیا. یہاں آنا ہے تم کو, یہ گھر ہے تمہارا,
یہ فیوچر ہے تمہارا، اس کو سنوارو، اس تک پہنچو. تو کیا ہوتا ہے کہ جو اس وقت ہمارے ہاتھ میں ہے اس کو ہم جلدی جلدی جیسا بھی ہو اس کو کر لیتے ہیں، لیکن اس کو نہیں خراب ہونے دیتے.